बिलाखिर हिजाब पर पाबंदी का मामला पूरी दुनिया को लपेट में ले रहा है। इंडिया में मुसलमानों पर हिजाब की पाबंदी बीजेपी की नैया डिबोने जा रही है। भारतीय इंतहा पसंद हिंदुत्व जमात बीजेपी पर बैन लगाने की मुहिम अरब वर्ल्ड में जोर पकड़ती जा रही है। इस मामले में एक अरब मुल्क कुवैत बाजी ले गया है। कुवैत की अवाम सड़कों पर निकल रही है। इंडिया में हिजाब पर पाबंदी के खिलाफ पूरे कुवैत में मुजाहरे शुरू हो चुके हैं और रफ्ता रफ्ता पूरे अरब वर्ल्ड को हिजाब का मामला लपेट में ले रहा है, जिससे बीजेपी की गवर्नमेंट को बड़ा धचका लगने जा रहा है। नरेंद्र मोदी के करतूतों की वजह से इंडिया के लिए नई परेशानी खड़ी हो चुकी है। हाल ही में कुवैती पार्लियामेंटेरियंस के एक ग्रुप ने गवर्नमेंट को एक लेटर लिखा है, जिसमें कई पार्लियामेंटेरियंस के दस्तखत मौजूद हैं। इस लेटर में कुवैत की गवर्नमेंट से मुतालबा किया गया कि नरेंद्र मोदी की पार्टी यानी बीजेपी पर फौरी तौर पर पाबंदी लगाई जाए। बीजेपी से ताल्लुक रखने वाला कोई भी शख्स कुवैत की सरजमीन पर आइंदा कदम न रखे। वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फजल की तरफ से सलाम मर्द है। घर में बैठी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फजल की तरफ से सलाम मर्द है। और आप लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो, अल्फ मबरूक। हमारे लिए खुशी की भी बात है और अफसोस की भी बात है। जिस तरीके से हमारे देश को जो बेंड करने की बात हो रही है और आरएसएस को बेंड करने की बात हो रही, सारे यूरोप में, सारे मिडिल ईस्ट में और सारे जीसीसी में, और सबसे आगे रहा हमारा कुवैत बाजी लेके चले गया उन्हें। क्योंकि सबसे पहले और जो रोडों पे वहाँ की जो औरतें निकल आई है, जो घेर ली थी इंडियन एम्बेसी को, किसी तरीके से समझा मना के उस चीज़ को ख़त्म किया गया। लेकिन जितने एमपी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, जितने भी एमपीज है मजलिसुल उम्मा के, वो सारे दस्तखत करके शेख नवाफ अल सबाह को दे दिए। यही बताए हैं वो लोग, ये लिख कर दिए हैं कि जितने भी आरएसएस के हो या लफ्ज़ पूरे देश को, हिंदुस्तान को बेंड करने की बात भी। अब आप लोगों को ये बता दूं मैं, हमारे 14,64,322 हमारे हिंदुस्तानी रहते, इंडियन है कुवैत में, सिर्फ कुवैत में। वैसे अगरचे हम देखें पूरे जीसीसी में तो 1 करोड़ के करीब हो जाते हैं, 1 करोड़ के करीब हो जाते हैं। तो लेकिन अब ये अगरचे वो लोग सारे लोग ये कार्रवाई चालू कर दी और वापस देश भेजना चालू कर दिए, तो क्या होगा? सबको उपलियां डालने के लिए बोलेगा इन्हें, सब गोबर के टट्टी के अंदर डायमंड ढूंढेंगे। कैसा होगा ये कहाँ ले जा रहा देश को? और कितनी बेइज्जती से अल्फाज इस्तेमाल हो रहे, ये सारी चीज़ों के जिम्मेदार कौन हो रहे हैं आप लोगों को अच्छी तरह पता है। आप लोगों को ये इसलिए रखा ये 1 मिनट 5 सेकंड की। वैसे अगर चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को बहुत बड़ी वीडियो है, जो जो इनके ऊपर लागू हो चुका है, जो जो पाबंदियां आयद हो चुके हैं, वो सारी चीज़ें आप लोगों को मिल जाएंगे। मैं शायद हो सकता वो लिंक भी रखूंगा। लेकिन आप लोगों को ये बता दूं मैं कि पहले बात करते थे खाली बाबरी मस्जिद से लेके मस्जिद अक्सा हमारी फ़लस्तीन के लिए, उस यानी खाली बातें करते थे, लेकिन अब अमल हो रहा। ये इसीलिए हो रहा, मैं आप लोगों को दूसरी एक चीज़ ये साफ कर दूं, हिजाब ये कुवैत हो या सऊदिया हो या दुबई हो या बहरीन हो या ओमान हो, सारे जीसीसी और इस्लामी ममालिक हिजाब लगाते हैं, हिजाब बनते हैं। उसकी तौहीन करना, ये लोग अपने आप को बहुत बेइज्जत महसूस कर रहे हैं। और ये चीज़ ये अभी हिंदुस्तान 1947 में आज़ाद हुआ, ना तो आज़ादी से पहले 1947 से पहले ये चीज़ थी, ना 2021 तक ये चीज़ थी। 2022 तो शुरू हो के अभी हम बैठे हैं किसमें, कौन से महीने में ये शुरू हो के पूरा खेल में समझता हूँ 15 दिन हो रहा। ये आपको सबसे पहले आपको वेस्ट बंगाल के अंदर ममता बनर्जी ने ये हरकत करी थी, उसके बाद वो किसी हद तक वो अपने उस काले बयान को, काले कानून को वापस ली थी। इसीलिए हम लोग जरूरी नहीं समझे कि उसके ऊपर जो एक गलती का एहसास जिसको हो गया, वो गलती की माफ़ी को मांग ले तो हम उसके ऊपर बात भी करें। वो चीज़ साबित हुई, वो कानून लागू करी थी उन्हें, लेकिन बराबर हिजाब बनकर हमारी बहनें स्कूल को गई, कॉलेजेस को गई,
اپنے ورک ڈیوٹی جہاں پہ کرتے ہیں وہاں پہ گئی, وہ کوئی پرابلم نہیں ہوا اسی لیے. لیکن یہ کرناٹک میں جس طریقے سے کرے تھے یہ لوگ آر ایس ایس والے, بی جے پی والے, کیونکہ ان کے پاس کوئی چیز تھی نہیں, کیونکہ یہ لوگ ہر وہ چیز کر کے دیکھ لیے, ہر کالے قانون میں ناکام ہوئے یہ لوگ, کدھر کی بھی نہیں چلی یہ لوگوں کی. اب کسی طریقے سے الیکشن کے سامنے حجاب کی بات کر کے یا ان بھکتوں کو خوش کرنے کی کوشش کی گئی, جو متر پیتے ہیں, جو ٹٹی کھاتے ہیں, ٹٹی میں ہیرے ڈھونڈتے ہیں, وہ لوگوں کو خوش کرنے کے لیے ہتھ کنڈا استعمال کرنے کی یہ لوگ کوشش کرے, جو چاروں خانے چیت ہوئے. اور یہ عظیم کامیابی ہے بھائی مسلمانوں کی. اب یہ لوگ کو کبھی ہمت نہیں ہوگی کچھ بھی مسلمانوں کے خلاف یہ کوئی بل لانے کی, کوئی کالا قانون پاس کرنے کی. اب یہ کرنے کو تو کرے یہ لوگ, اب اتنے برا پھنس چکے ہیں جو میں بیان نہیں کر سکتا. کیونکہ بھائی میں بتا دوں آپ لوگوں کو, ہندوستان کے سارے پروڈکٹ ہی بینڈ نہیں ہو رہے ہیں, ہندوستانیوں کو بھی بینڈ, اور کوئی سرزمین پہ نہیں آنا کرتے وہ لوگوں کی. بھائی یہ قانون بھی لاگو کرو, یہ بل پاس کرو بول کے وہاں کے جتنے ممبر آف پارلیمنٹ ہیں پورے روڈوں پہ فیملیوں کے ساتھ, ان کی عورتوں اور بیٹیوں کے ساتھ روڈوں پہ آ گئے وہ لوگ, اور اتنے پرزور مذمت کر رہے ہیں, ہم بیان نہیں کر سکتے. اب کسی کو وہاں پہ ہندوستانی ہے بولنے کے لیے بھی ڈر محسوس ہو رہا, اور خاص کر غیر مسلم کو تو جو ہے سو وہ لوگ ایک نظر بھی نہیں بھا رہے بھائی. اور جس کے پاس ڈرائیورز تھے, جس کے پاس کوک تھے, یعنی گھر میں باورچیاں تھے, جس کے پاس خادم تھے, جس کے پاس آفس بھائی تھے, اور جس کے پاس جو کام کر رہے ہیں, جو لوگوں کو پہلی فرصت میں نکال رہے ہیں یہ لوگ, کیونکہ یہ گندگی پھیلانے والا یہ ہمارا ذمہ دار ہے. ان کی کوئی غلطی نہیں ہے, ان کی کوئی غلطی نہیں ہے, یہ سارے ذمہ دار یہ ہمارا ہے. جو اس نے جو شروعات کری تھی, خاتمہ وہ لوگ کر رہے ہیں, وہ بھی اتنی بھینکر طریقے سے کریں گے, یہ لوگ خواب میں بھی نہیں سوچے تھے یہ ہوا. یہ ہمارے لیے خوش آئند بات اسی لیے, قابل مسرت بات اسی لیے, یہ خوشی کی بات اس لیے کیونکہ ہماری ایک بچی نے جو صرف یہ 100 سنگیوں کو 100 آتنکیوں کو بھاری نہیں پڑی, جبکہ سارے اسلام ممالک کو اس نے جوڑ کے رکھ دیا بھائی, سب کے ضمیروں کو جگا دیا, اور ہر کوئی روڈ پہ نکل گئے, نہ معصوم بچے دکھے نہ عورتیں, کوئی کسی کی لمٹ نہیں رہی, سب اپنی طرف سے پرزور مذمت کرے اس کی. یہ ہمارے لیے بہت بڑی جیت کی بات ہے, الحمدللہ رب العالمین. اور میں وہ ویڈیو بڑی ہو جاتی بول کے اس لیے نہیں رکھا, انشاءاللہ یہ ویڈیووں کی ڈسکرپشن میں رکھوں گا بھی, آپ لوگوں کو دیکھو, دیکھ کے سمجھنے کی کوشش کرو. آپ لوگ بولتے ہیں نا یہ لوگ خالی کیا افسوس ظاہر کرتے, یہ لوگ کچھ کام نہیں کرتے, یہ لوگ کوئی حرکت میں نہیں آتے, کوئی ڈیسیشن نہیں لیتے, کوئی پابندی عائد نہیں کرتے. ارے بھائی اگرچہ خالی یہ لوگ پیٹرول بند کر دیے تو ہم پیٹرول کہاں سے لائیں گے, ہم ویسے ہی ختم ہو جاتے معلوم. خالی معاملے ایک پیٹرول بند کر دیے وہ لوگ, تو جو ہمارے کو جو نل آ رہا ہو, نل بند ہو گیا تو مشکل ہو جاتی ہے, کہ اس کے بغیر چلنے والا نہیں ہے. نہ ان کو یہ لوگ آنکھ دکھا سکتے ہیں, نہ کوئی بات کر سکتے, ان کی اوقات ہی نہیں ہے بھائی, ان کی کوئی اوقات نہیں ہے. یہ تو ہونا ہی تھا, یہ بوند یہ انہوں نے پیرے ہیں, یہ اب فصلیں نکل رہی ہے, جو ہمارے دیش کے لیے اچھا نہیں, ہمارے دیش واسیوں کے لیے اچھا نہیں ہے, بڑی گندی چیز ہو گئی ہے. یا بہرحال میرے عزیز دوستوں, میرے بھائیوں, یہ ہمارے لیے بعد مسرت, بعد خوشی کی بات ہے. آپ لوگوں کی دعائیں ہیں, اللہ رب العزت ایسے ہی ہم کو کامیاب کرے ساری دنیا میں. بہت عظیم کامیابی ہے ہماری ہے, اور خاص کر ہم کویت کے شعب کے پر دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتے ہیں, جس طریقے سے انہوں نے جو کام کیا, کویت کو دیکھتے ہوئے, کویت کے پارلیمنٹ کو دیکھتے ہوئے سارے جی سی سی کے ضمیریں, سارے کنٹریوں کے ضمیریں جاگ اٹھے. اور بحرین ہو یا قطر ہو یا سعودیہ ہو یا دبئی ہو, سارے کوئی ابھی کہنے پہ مجبور ہو چکے ہیں یہ کالا قانون جو کر رہا ہے انہیں بالکل برداشت کے باہر ہے, نہ برداشت کریں گے نہ سہ سکتے. اس کی پرزور صرف مذمت نہیں کر رہے ہیں بلکہ ان کے اوپر پابندی عائد کر رہے ہیں, اور ان کو کئی چیزوں میں بینڈ کیا جا رہا. ابھی آپ لوگوں کو ہر دن ایک نئی خبر سننے کو ملے گی, جس طریقے سے جو پارلیمان نہ رہنے کے باوجود بھی ان کی جو پارلیمنٹ چل رہی صرف ہمارے اوپر اور ہمارے اس حجاب کے اوپر, جو ہمارے اوپر جو زیادتیں ہو رہے اسی کی بحث چل رہی ہے. جو آپ
لوگوں کو انشاءاللہ تعالی ڈیلی بتایا جائے گا. انشاءاللہ جو بھی فریش خبر رہے گی انشاءاللہ آپ لوگوں کو من اول دوں گا انشاءاللہ تعالی. یا اللہ منظم رہیے, متحد رہیے, نمازوں کی پابندی کریے, اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے, ماں باپ کی خدمت کریے, بڑوں کے کام پہ عمل کریے. یا اللہ السلام علیکم.